अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अख्तर शाहीन रेंद और आप देख रहे हैं मेट्रो मैटर्स मेट्रो वन न्यूज़ पर। नाज़रीन, हम सबसे पहले बात करना चाहेंगे कंटोनमेंट बोर्ड के इंतखाबात के हवाले से, और इस हवाले से हमारे साथ आज टेलीफोन लाइन पर मौजूद होंगी मोहतरमा नुसरत सहर अब्बासी साहिबा, जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल की MPA हैं। अस्सलाम वालेकुम नुसरत साहिबा, आप हमारे साथ हैं टेलीफोन लाइन पे? हूँ, लेकिन आपकी आवाज मुझे बहुत कम आ रही है। मैं बहुत मुश्किल। अच्छा, मेरी आवाज बहुत कम आ रही है आपको, तो आवाज थोड़ी सी बढ़ा देते हैं। हमारा स्टाफ सुन रहा है, यकीनन उन्होंने बढ़ा दी होगी। तो नुसरत सहर साहिबा, ये बताइए कि कैंटोनमेंट बोर्ड्स के हवाले से खासतौर पर फंक्शनल लीग की क्या स्ट्रेटजी है, और उम्मीदवार तो माशाल्लाह आपने उतारे हुए मैदान में, तो क्या देख रही है सूरत हाल? थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। अभी आवाज कम है, लेकिन मैं आपका क्वेश्चन समझ गई हूँ। आप मेट्रो इस कैंटोनमेंट के जो इलेक्शन हो रहे हैं उसके हवाले से सवाल पूछ रहे हैं कि PMLF ने अपने तमाम ऐसे वार्ड्स पे कैंडिडेट खड़े किए। बिल्कुल खड़े किए जी, और अल्लाह का शुक्र है कि कराची में पहले PMLF इतनी फाल नहीं थी, लेकिन इतनी नहीं थी। लेकिन अब तो माशाल्लाह हर वार्ड में कोई ना कोई, बल्कि कई उम्मीदवार शौक दिखा रहे हैं कि हमें मिल जाए टिकट तो हम खड़े हों। तो इंशाल्लाह ताला कोशिश यही, क्योंकि कराची के लोग तो 3 बड़ी जमातों को आजमा चुके हैं। अब मेरा सिर्फ रिक्वेस्ट ये है कराची के लोगों को कि देखें, आजमाए हुओं को बार बार आजमाते रहेंगे ना, तो फिर जो इस वक्त आपकी नस्ल चल रही है ना, ये छोटे छोटे जो बच्चे हैं ये बड़े होंगे, तो क्या आप इनको भी चाहेंगे कि ये लोग भी वो छोटी छोटी इनको कोई नौकरियां मिले, या फिर वो भी इनमें से खुदा ना करे कोई सौलत मिर्जा की तरह मरते मरते ये कह जाए, डाइंग स्टेटमेंट दे जाए कि टिश्यू पेपर की तरह हमें इस्तेमाल करके फेंक दिया जाता है। दूसरा पीपल्स पार्टी है जो मुसलसल कंटिन्यूसली तीसरा टेनर लिए जा रही है। मैं तीसरा तो मुसलसल कह रही हूँ, इससे पहले तो कई बार हुकूमतें 2-2, 3-3 सालों की इनको मिलती रही हैं। सूबा सिंध वो तीसरी बार रूल कर रहे हैं। इस पार्टी ने जो हशर किया है कराची का, बाकी जिलों का तो हम रोना रो ही रहे होते हैं, खून के आंसू रो रहे होते हैं, लेकिन कराची मेट्रोपॉलिटन है, दुनिया के 5 बड़े शहरों में से एक शहर, जिसकी हालत यह है कि यहाँ भी अभी तक इस सदी में भी माएं बहनें बेटियां सरों पर हाथों में बाल्टियां और मटके लेकर घूमती फिरती कि पानी मिल जाए, कहीं से पानी मिल जाए। घरों में पानी नहीं मिलता। रोड ऐसी है कि आए दिन कोई ना कोई बस उलट जाती है, कोई ना कोई रक्षा उलट जाता है और मौत वाक़या हो जाती है। लॉ एंड ऑर्डर इस कदर खराब है कि कोई माँ बहन बेटी अकेले सड़क पर जा नहीं सकती। उसे पता है कहीं ना कहीं से कोई मोटरसाइकिल आएगी, या तो उसका बुर्का खींच दिया जाएगा, उस बेचारी को धक्का देकर उसका पर्स ले जाएगा। ये हालत है। ये कर दिया आपने, क्यों नहीं कर सकते? होम मिनिस्ट्री पीपल्स पार्टी के पास है, ये मुराद अली शाह साहब रखे बैठे हुए, तमाम जितनी भी काबीना है वो सब इनके पास मौजूद है। MQM का मसला ये था कि वो सिर्फ अपनी जाती मराहत के लिए मिनिस्ट्रियां लेते थे। अगर उनको कराची के लोगों के काम नहीं करने थे तो मिनिस्ट्रियां क्यों लेते थे? और फिर जब उनसे कहा जाए कि भाई हेल्थ में ये मसला है, फला में ये मसला है, इंडस्ट्रीज में ये, तो फरमाया जाता है हमारे पास तो इख्तियार नहीं है। और जब इख्तियार नहीं है तो आपने मिनिस्ट्रियां क्यों ली है? छोड़ें और अपोजिशन करें, ताकि लोगों को पता चले कि आप उनके हक के लिए लड़ रहे हैं। वो बहुत मुश्किल से बात उनको समझ में आई जब पाकिस्तान ये मुत्तहदा हो गई, मुत्तहदा पाकिस्तान हुई। लेकिन अब भी यही हाल है। अब तो अपोजिशन में ये लोग हैं, लोगों ने अब इन पर एतमाद करना छोड़ दिया। नुसरत साहिबा, ये बताइए कि कंटोनमेंट बोर्ड के हवाले से आप क्या समझती हैं कि ये PMLF का रिवाइवल या पॉलिटिक्स में दोबारा लोकल लेवल पर इन होने के लिए ये एक स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है? बिल्कुल जी, हमारा एक टेस्ट केस है। हम अपनी पूरी मेहनत कर रहे हैं। हमारे नौजवान बहुत ज्यादा जोश में हैं, और जिस तरीके से आपने देखा रात भी उन्होंने जौहर में काफी रैलियां निकाली, मैं खुद थी, और हमने कई जगह पर अपने कैंप भी लगाए हुए। कोशिश हमारी पूरी है। हम लोगों को सिर्फ ये समझा रहे हैं, कराची के लोग, मैंने तो हाथ जोड़ के कहा कि खुदा का वास्ता है, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हमें ही दो, अपने आप को वोट दे दो और अपने जमीर का सोच के वोट दो कि क्या आपने जितना कुछ भुगता अपने बच्चों को भी वही भुगतना चाहते हैं कि वो भी इसी तरह कोई तीसरे ग्रेड की नौकरी मिल गई, किसी को दूसरे ग्रेड की नौकरी मिल गई, कोई खम्भों पे कलर कर रहा है, कोई झंडा लगा रहा है। इनसे निकलें, अपने बच्चों को पढ़ाएं, और ये खौफ और दहशत वाली जो सियासत है इससे निकलें। और दूसरा, ये जो पैसे से खरीदने वाली है ना, इससे मुल्क की बुनियादें कमजोर हो रही हैं। ये पीपल्स पार्टी का वतीरा बन चुका है। उन्होंने शुरू से ये चीज, जरदारी लीग ने अपने एक एक कारकुन को ये बता दिया था कि लंबे अरसे तक अगर हुकूमत करनी है तो जितना हो सके पैसा लूटो, जमा करो, और इलेक्शन के दौरान वो पैसा इस्तेमाल करो। नुसरत साहिबा, ये बताइए, आपने पैसों के हवाले से बात की, कुछ ऐसी भी इतलात हैं कि कंटोनमेंट बोर्ड्स के लेवल पर भी उम्मीदवारों से जो है वो पैसे भी लिए जा रहे हैं और उनसे पैसे खर्च करवाए जा रहे हैं? क्या आपके पास ऐसी इतलात हैं?
میرے پاس اطلاعات تو نہیں ہے، لیکن میں سمجھ سکتی ہوں کہ پھر جب وہاں ہوتا ہے تو یہاں کیوں نہیں ہوگا. یہاں پر تو یہ بھی ہو رہا ہے کہ ہاں الیکشن قریب ہے لیکن دھڑا دھڑ کام کیے جا رہے ہیں، سڑکیں بن رہی ہیں، لائٹیں لگوائی جا رہی ہیں. یہ کینٹونمنٹ بورڈ کے جو بھی لوگ ہیں ان کو اس پر نظر رکھنی ہے. یہ بہت بڑا دھوکہ ہے. ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے، ہم اپوزیشن ہے، لیکن پیپلز پارٹی کے پاس فنڈ ہے، بہت پیسہ ہے، اور وہ باقاعدہ مرتضی وہاب سے کوئی پوچھے نا سوال کہ بھائی فیز فلاں 4 میں فیز وہاں دوسرے فیزوں میں یہ کام کہاں سے ہو رہے ہیں، کہاں سے یہ بجلی کے پہلے کیوں نہیں کروایا آپ نے؟ لوگوں کو کیوں بے وقوف بناتے ہیں؟ اور لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ اگر کام ہو رہا ہے تو کروائیں، بے شک کریں، لیکن ووٹ ضمیر کو دیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جب یہ کام ہو جاتا ہے پھر یہ ان کو پوچھتے بھی نہیں ہیں، اور وہ کام اتنا ناکارہ ہوتا ہے، اس قدر اس کی معیار خراب ہوتا ہے کہ کچھ مہینوں کے بعد وہ اکھڑ پکھڑ جاتا ہے. تو نصرت صاحبہ یہ بتائیے، انتخابات کے حوالے سے کیا آپ اس پر بلیو کرتی ہیں کہ کنٹونمنٹ کے انتخابات شفاف ہوں گے، جیسے کہ پی ٹی آئی نے ڈیمانڈ کی تھی الیکشن کمیشن سے کہ فوج کی نگرانی میں کرائے جائیں یہ انتخابات بھی؟ دیکھیے جی، ہمارے ملک کے جو الیکشن ہوتے ہیں نا وہ ہائی جیک ہوتے ہیں. وہ پہلے سے پیپلز پارٹی کے کئی لوگ ایسے ہیں جو برملا کئی جگہوں پر کہہ چکے ہوتے ہیں کہ ہمیں تو پتہ ہے ہم کس طرح جیتتے ہیں، ہمیں پتہ ہے بوریاں کیسے کھولی جاتی ہیں، کس طرح ٹھپے لگتے ہیں. تو ان کو تو سب پتہ ہے، وہ بہت پرانی اور گھاٹ قسم کے تجربے کار لوگ ہیں، ان کو پتہ ہے. اور یہ بھی پتہ ہے کہ کس کس گاؤں میں، کس علاقے میں کس شخص کو خریدنا ہے، اس کو خرید کر وہاں کے ہزاروں ووٹ خریدے جا سکتے ہیں. یہ تو وہاں کا وتیرہ ہے. تو آپ یہاں کیا سمجھتے ہیں کہ کینٹونمنٹ میں کوئی پیسہ نہیں چلنے والا، یا یہاں پر کوئی کون سے فرشتے آ کر بیٹھے ہوئے؟ سب کچھ ہو رہا ہے اور اسی طرح کی ایکسپیکٹیشن ہے. فوج کو ہم اس لیے پی ٹی آئی کی طرح آپ بھی یہ سوچ رہے ہیں، پی ٹی آئی کی طرح کیا پی ایم ایل ایف بھی یہ سوچتی ہے کہ فوج کی نگرانی میں یہ ہونے چاہیے الیکشن؟ دیکھیں، میں بالکل اس چیز کے حامی نہیں ہوں کہ فوج سرحدوں کو چھوڑ کر دوسرے کاموں کو چھوڑ کر آ کر یہ کام بھی وہ کرے. یعنی کیا کام ایسا ہے جو فوج نہیں کرتی؟ بارش آ گئی، سیلاب آ گیا، زلزلہ آ گیا، کہیں آگ لگ گئی، نکالا نہیں جا رہا بندوں کو، فوج بلاؤ فوج بلاؤ فوج بلاؤ. ارے بھائی، فوج کیا کام کرے گی پھر؟ یہ سویلین گورنمنٹ کی کیا کام رہ جاتے ہیں؟ اتنا سارا فنڈ ہے ان کے پاس، ہر قسم کے طریقے کار ہے. پوری کابینہ کو تم لوگ مراد دے کر بیٹھے ہوئے ہو، 10 گاڑیاں ان کے پاس ہے، آدھی یہ اپنے گھروں کو لے جاتے ہیں. کر کیا رہے ہیں؟ کیوں نہیں کرتے یہ لوگ کام؟ پھر اس کے بعد بلایا جاتا ہے فوج کو. فوج کو اس لیے بلایا جاتا ہے کہ وہ ہمارے جوان مرد ہمت والے ہوتے ہیں، ان کے اندر جوش جذبہ ہوتا ہے. دوسرا، ان کے پاس وہ تمام مشینری ہوتی ہے جو ان سویلین کے پاس نہیں ہوتی، جو کہ یہ سویلین کے پاس پیسہ اتنا پڑا ہوا ہے. باہر پتہ نہیں کون سی کمپنیاں ان کو پیسہ دیتی، وہ جائکا ہے، پتہ نہیں کون سی، ہم نے ورلڈ بینک ہے، انہوں نے ان کو بڑا پیسہ دیا، اب انہوں نے دینا ہی چھوڑ دیا ہے. ان کو پتہ چل گیا کہ کرپٹ ترین حکومت ہے یہ صوبہ سندھ کی، ان کو پیسہ دے کر فائدہ کچھ نہیں. یہ سوئس بینک میں چلے جاتے ہیں ان کے اکاؤنٹوں میں، یا چلے جاتے ہیں ان کے سندھ بینک میں جو کہ ان کا اپنا بنایا ہوا بینک ہے. تو ہم کہاں جائیں؟ اسی لیے یہ سارا سلسلہ ہے کہ اب پھر وہ پیسہ نکلے گا، وہ سندھ بینک سے نکلے گا، کسی نہ کسی ایم پی ایم این اے نے جمع کر کے رکھا ہوگا، اس سے کہیں گے نکالو بھائی، چلو الیکشن آ گیا. اور پھر آپ دیکھیے گا بسیں بھر بھر کے لوگوں کو لے کر آئیں گے گاڑیوں میں، جھنڈے بھی لگ رہے ہیں. بھائی ہمارے پاس تو اتنا پیسہ نہیں ہے کہ ہم پورے کراچی شہر کو جھنڈوں سے بھر دیں. کہاں سے لائیں پیسہ؟ ہم لوگ کرپٹ لوگ نہیں ہیں، ان کے پاس ہے. وہ اسی طرح کر کے جگہ جگہ لگا کر لوگوں پر پریشر ڈالتے ہیں کہ دیکھو ہماری طاقت، ہمیں نہیں دیا ووٹ تو پھر ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. تو عوام کو سوچنا ہے اپنے بچوں کے لیے. میں بار بار کہہ رہی ہوں، اب جو نسل آ رہی ہے نا، اب جو نسل بڑھ رہی ہے، اس نسل کو اگر اچھی نسل بنانا ہے اپنے ملک سے پیار محبت کرنے کے لیے اور ملک کو ترقی دینے کے لیے، تو اب ان کے ماں باپ کو ووٹ چینج کرنا پڑے گا. اپنے اس ماضی سے ہٹ کر نئے لوگوں کو، خاص طور پر میں اپنے لیے ضرور کہوں گی کہ میری پارٹی کو جج کر لیں ایک دفعہ کہ کیا اس کے لیڈر نے کبھی کوئی کرپشن کی. جب بھی ان کو منسٹری ملی یا جب بھی ان کا حکومت آئی، انہوں نے وزیر اعظم تک دی ہیں، اس کے باوجود ہم نے کوئی کرپشن نہیں کی، ملک کے ساتھ کوئی غداری نہیں کی. تو ان کو آزماؤ. ہم حق سچ پر چلنے والے لوگ ہیں، ہمیشہ حق سچ کے حساب سے ہی کام کریں گے، لوگوں کو ایمانداری سے سرو کریں گے. بہت شکریہ آپ کا نصرت سحر عباسی صاحبہ، آپ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود رہی ہیں. اور ناظرین، ہم بات کر رہے تھے کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشنز کے حوالے سے، اور اس میں یہ آپ کو بتانا چاہ رہے تھے کہ پاکستان مسلم لیگ فنکشنل کی کیا اسٹریٹجی ہے، ان کی لیڈرشپ کیا سوچ رہی ہے، وہ کیا کر رہی ہے، اور ان کے امیدوار بھی کتنے پرعزم ہیں. یہاں لیتے ہیں ایک بریک، اور بریک کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے کہ امریکہ میں رہنے والے پاکستانی پاکستان کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، وہ پاکستان کی ترقی کے لیے کیا کام کر رہے ہیں، اور مزید کیا اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. امریکہ سے ہمیں جوائن کریں گے جناب علی فہد، لیکن بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، اور اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان میں رہنے والے پاکستانی تو ہر وقت
پاکستان کے لیے فکر مند رہتے ہی ہیں اور اس کی ترقی میں کردار ادا کرنے کی کوشش کرتے ہی ہیں، لیکن اوورسیز میں رہنے والے پاکستانی جو ہیں وہ بھی کسی سے پیچھے نہیں ہیں، کم نہیں ہیں. دنیا کے مختلف کونوں میں جہاں جہاں بھی پاکستانی آباد ہیں وہ پاکستان کے بارے میں دن اور رات سوچتے رہتے ہیں اور اس کی ترقی کے لیے نئے نئے پلانز بناتے رہتے ہیں. آج ہم اسی حوالے سے آپ کو بتائیں گے. ہمارے ساتھ امریکہ سے موجود ہیں جناب علی فہد صاحب جو کہ فاؤنڈر ہیں پاک لانچ کے. یہ کیا پلیٹ فارم ہے اور اس میں کیا کر رہے ہیں وہ، ان کے کیا پلانز ہیں، ہم انہی سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم علی صاحب. جی السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں امریکہ سے جوائن کیا ہے. اور سب سے پہلے تو اپنا تھوڑا سا انٹروڈکشن بتا دیں پلیز. جی میں اوریجنلی لاہور سے ہوں اور کافی ٹائم میرے فادر فوج میں تھے، کافی ٹائم میں نے راولپنڈی میں گزارا. غلام اسحاق خان انسٹیٹیوٹ میں انجینئرنگ پڑھی اور پھر میں 2000 سے یو ایس میں ہوں. رائٹ. اور سین فرانسسکو میں کام کر رہا ہوں. اچھا رائٹ. یہ بتائیے کہ آپ یہاں پر کیا کام کر رہے ہیں اور آپ کا جو پلیٹ فارم ہے وہ کیا ہے، اس کے بارے میں بتائیے پلیز. جی پاک لانچ ایک کمیونٹی ہے 10,000 پاکستانیوں کی پوری دنیا میں. ہمارا مشن ہے کہ برانڈ پاکستان کو پروموٹ کیا جائے دنیا میں، اس کو پازیٹیو لائٹ میں دکھایا جائے، پاکستان میں زیادہ سے زیادہ پیسہ لایا جائے ٹو سپورٹ نیو وینچرز، اور نالج ٹرانسفر کی جائے پاکستانی اسٹارٹ اپس کے اندر. تو اس میں آپ نے اب تک کیا کام کیا ہے اور آگے کیا پلانز ہیں آپ کے؟ جی اس وقت تک ہم نے تقریباً $7 ملین صرف اس سال کے اندر ہم نے تقریباً 30 اسٹارٹ اپس کے اندر ہم لوگ لا سکے ہیں. ہم لوگوں نے کافی زیادہ ٹریننگ کنڈکٹ کی ہے کافی زیادہ اسٹارٹ اپس کے لیے. ابھی تک ہم لوگ صرف چند اسٹارٹ اپس کے لیے کام کر رہے تھے، ان کو سپورٹ کر رہے تھے. اب ہم ایک کانفرنس کرنے چاہ رہے ہیں 8 سپٹمبر کو، جس میں ہمارا گول ہے کہ $500 ملین آف انویسٹیبل کیپٹل اٹینڈنس میں ہوگا. تو ہم لوگ ہمارا 18,000 لوگوں نے ابھی تک سائن اپ کر لیا ہوا ہے. کانفرنس سے پہلے ہم لوگ 20,000 کراس کر لیں گے. تو یہ کانفرنس ورچوئل ہوگی؟ یہ کانفرنس ورچوئل ہے. اس کو ہم اسٹریم کر رہے ہیں parklaunch.com/conference21 پہ، اور یہ ہمارے یوٹیوب اور فیس بک چینل پہ بھی ہوگا پاک لانچ کے نام سے. اور یہ بتائیے کہ پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاری لانے کے حوالے سے آپ کیا سوچ رہے ہیں، کیا پلانز ہیں آپ کے فیوچر میں؟ جی ہمارے اپنے پلیٹ فارم پہ ہم لوگ واٹس ایپ سے اسٹارٹ کیا تھا. ہم نے ہمارے کوئی 2,500 سے اوپر پاکستانی جو دنیا میں سب سے بڑی کمپنیوں میں کام کر رہے ہیں وہ ہمارے ممبرز ہیں. تو ہمارے ممبر بیس میں کافی زیادہ لوگ ہیں جو مطلب پاکستان کے اندر پیسہ لانا چاہتے ہیں، پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں. ایک تو they want to help پاکستان، لیکن دوسرا یہ بھی ہے کہ پاکستان کے اندر جو اسٹارٹ اپس ہیں، جو فاؤنڈرز ہیں، وہ بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں اور there's a lot of opportunity. اور ہمارا گول یہ ہے کہ پاکستان کو زیادہ زیادہ پروموٹ کیا جائے ایون پاکستانیز اینڈ نان پاکستانیز کے اندر. تو ہماری کمیونٹی کے اندر کافی نان پاکستانیز بھی موجود ہیں جو دنیا کے سب سے بڑے وی سیز ہیں، جو کہ بڑے بڑے وینچرز کو سپورٹ کرتے ہیں، انویسٹ کرتے ہیں. تو ہم ان کو بھی پاکستان کے بارے میں بتا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں تاکہ وہ لوگ بھی پاکستان میں انویسٹ کر سکیں. اینڈ ہاؤ یو سی دس گورنمنٹ ورکنگ؟ آئی تھنک کہ آج کل کی جو گورنمنٹ ہے، ایٹ لیسٹ میری لائف کے اندر، آئی تھنک کہ پالیسیز کافی زیادہ اسٹارٹ اپ فرینڈلی ہیں، اور کلیئرلی جو ڈائسپورا جتنا انگیجڈ ہے اسٹارٹ اپس کے اندر، وہ تو دا نمبر اسپیک فار اٹ سیلف کہ اس سال میں جتنا پیسہ ابھی تک پاکستان میں اسٹارٹ اپس کے اندر آیا ہے کلوز ٹو $250 ملین، وہ پچھلے 5 سال میں نہیں آیا تھا کمبائنڈ. سو اور مجھے لگتا ہے کہ اگلے سال انشاءاللہ تعالی ہم 4 گنا کہ مطلب ہمارا گول پاک لانچ کی طرف سے یہ ہے کہ وی ول ٹرائی آور بیسٹ کہ $1 بلین کی انویسٹمنٹ کہ ہم کروا سکیں یا وی پلے اے رول ان اٹ. تو یہ بتائیے کہ پاک لانچ کو جوائن کرنے کے لیے کیا دنیا بھر سے پاکستانی سے جوائن کر سکتے ہیں، یا دس از میڈ اونلی فار دی US سٹیزنز اور پیپل لیونگ ان US؟ یہ کسی بھی پاکستانی کے لیے جو باقی پاکستانیوں کا سپورٹ کرنا چاہتا ہے، جو پاکستان کو پروموٹ کرنا چاہتا ہے، جو پاکستان کو پازیٹیو لائٹ میں دیکھنا چاہتا ہے، جو ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا چاہتا ہے. کمپلیٹلی فری پلیٹ فارم ہے. آپ parklaunch.com پہ جا کے سائن اپ کر سکتے ہیں، کوئی فی اس کے اندر نہیں ہے. Just you will find some of the most
अमेजिंग पाकिस्तानी जो फेसबुक गूगल के अंदर वाइस प्रेसिडेंट्स लगे हुए हैं, पूरी दुनिया में काम कर रहे हैं, और वो सारे के सारे दे वांट टू गिव बैक टू पाकिस्तान। सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि हेल्प एंड सपोर्ट ईच अदर। और ये भी बताइएगा कि क्या इस प्लेटफॉर्म को आपने किसी स्पेसिफिक सेक्टर के लिए बनाया है या इसमें सारे सेक्टर्स शामिल हैं, सारे सेक्टर्स के लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं? जी, हमारे 15 डिफरेंट एरियाज हैं फोकस के। तो उसमें टेक तो एक है, उसमें एजुकेशन भी है, उसमें पब्लिक पॉलिसी भी है, स्टॉक्स भी हैं, रियल एस्टेट भी है। तो हमारे अलग अलग एरियाज हैं जिसपे यू कैन ज्वाइन, क्योंकि हमें ये लगता है कि हर बंदा सिर्फ एक सेक्टर को नहीं देखता, आपकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा चीज़ें होती हैं जिसमें आप यू माइट बी इंटरेस्टेड इन। तो एक मतलब मैं एग्रीकल्चर में भी मुझे इंटरेस्ट है, मुझे स्टॉक्स में भी है, मुझे रियल एस्टेट में भी है, मुझे स्टार्टअप्स का भी है। तो हम वो हर चीज़ ऑफर करते हैं कि जो भी बंदा हमारी कम्युनिटी में आना चाहे। अच्छा, ये बताइए कि आपके साथ इन्वेस्टर्स भी आ रहे होंगे, आए होंगे, या और भी जो लोग इंटरेस्टेड हों आपको ज्वाइन करने में इन्वेस्टमेंट के हवाले से, तो उनको सिक्योरिटी क्या हासिल होगी? जी, हम लोग सिर्फ लोगों को कंपनीज के साथ कनेक्ट करवाते हैं। हम लोग ब्रोकरेज कंपनी नहीं है। हमारा जो मिशन है वो ये है कि हम एक कम्युनिटी है। तो हमारा गोल ये होगा कि आप हमारी कम्युनिटी पे ज्वाइन करें, आपको मेंटोर्स मिलेंगे, आपको इन्वेस्टर्स मिलेंगे, आपको बाकी स्टार्टअप्स मिलेंगी। और अगर आप स्टार्टअप है जो फंडिंग देख रहे हैं तो आप पिच कर सकते हैं हमारे प्लेटफॉर्म पे, और जो इन्वेस्टर्स हैं वो आपको डायरेक्टली पैसा देंगे। तो वो हमारे थ्रू पैसा नहीं आता, वो आपको सीधा डायरेक्टली पैसा देता है। वो आपके दरमियान और इन्वेस्टर के दरमियान है। और अभी तक हम लोग तकरीबन कुछ 70 इन्वेस्टमेंट्स करवा चुके हैं इसी तरह। तो हमारा गोल है। तो लोग ये बिलीव कर सकते हैं कि जो आपके पास जो लोग होंगे आपने उन्हें स्क्रूटनाइज कर लिया होगा, या एटलीस्ट वो किसी हद तक उन पे कॉन्फिडेंस का शो कर सकते हैं? जी, हमारा गोल ये है कि हम लोग जो लोग हमारे ग्रुप में ज्वाइन कर रहे हैं, वी डू, हमारी जो पिचेस पे लोग आते हैं हम उनको काफी क्लोजली मॉनिटर करते हैं। हमारी टीम है लोगों की जो कि दे लुक एट द फाइनेंशियल एंड एवरीथिंग एल्स। आखिरी डिसीजन इन्वेस्टर का ये होता है कि वो किस में इन्वेस्ट करना चाहे, लेकिन जो हमारे फंड रेजर्स होते हैं उसमें हमारी जो स्टार्टअप्स आती हैं हम उसके बारे में बहुत ज्यादा सिलेक्टिव हैं। तो हम चाहते हैं कम से कम स्टार्टअप लेकर आए जिनकी क्वालिटी बहुत अच्छी हो। आपने टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के हवाले से भी आप कुछ काम कर रहे हैं पाकिस्तान में, कुछ टेक्नोलॉजी लाने के हवाले से? जी, हमने काफी ट्रेनिंग वगैरह करवाई है। जिस तरह अभी हम एक काम कर रहे हैं, डॉक्टर नवीद शेरवानी है सेमीकंडक्टर के अंदर काफी काम कर रहे हैं कि वो पाकिस्तान में एक्सपर्टीज लाना चाह रहे हैं सेमीकंडक्टर्स की, जिसकी पूरी दुनिया में शॉर्टेज है। आपको इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट बना नहीं सकते सेमीकंडक्टर के अलावा। तो टेप आउट पाकिस्तान जो है उसका मैं कंट्री मैनेजर भी हूँ। उसमें हमारा मिशन ये है कि पाकिस्तान के अंदर स्टूडेंट्स के अंदर हम उनको सेमीकंडक्टर एक्सपर्टीज सिखाएं, टेक्नोलॉजी सिखाएं। उसके अंदर हम लोग काफ़ी ट्रेनिंग भी कर रहे हैं स्टूडेंट्स की, लेकिन साथ साथ जॉब्स भी क्रिएट करना चाह रहे हैं। तो उसके लिए हम लोग चाइनीज़ कंपनी से बातें कर रहे हैं, यूएस कंपनीज के साथ बातें कर रहे हैं। उसके अलावा हमने मशीन लर्निंग के कोर्सेज करवाए हैं, हमने क्लाउड के अंदर, साइबर सिक्योरिटी के अंदर हमने काफ़ी ज़्यादा ट्रेनिंग्स कंडक्ट की हैं। काफ़ी ज़्यादा ट्रेनिंग्स हमारी फ्री होती हैं, ऑफिस आवर। तो कोई हमारे ग्रुप के अंदर ही लोग जो फेसबुक में, गूगल में, बड़ी बड़ी कंपनियों में काम कर रहे हैं वो जूम पे आते हैं 2 घंटे के लिए, आप उनसे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। तो ऑफिस आवर वाला कॉन्सेप्ट है। इस तरह की ट्रेनिंग्स हमने काफी ज्यादा कंडक्ट करवाते रहते हैं। और अमेज़न के हवाले से भी काफी बातें सुनने में आ रही हैं, और अब पाकिस्तान से भी लोग काम कर रहे हैं उस पर। उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? बस लास्ट मिनट है आपके पास। जी, अमेज़न काफी स्टार्टअप्स के अंदर भी पाकिस्तान में भी काम कर रहा है इस वक्त। आई नो कि दफ्तर ख्वान के साथ उनके काफी क्लोज कोलैबोरेशन है, उनको पैसा भी रेज करके दे रहे हैं, स्टार्टअप्स के लिए ट्रेनिंग्स कंडक्ट करवा रहे हैं। और इंशाल्लाह ताला एक तो उनका अपना क्लाउड का, रिटेल का बिजनेस भी पाकिस्तान में लाना चाह रहे हैं, बिकॉज इट्स द 5th लार्जेस्ट पॉपुलेशन ऑन द प्लैनेट। लेकिन उसके अलावा स्टार्टअप्स के लिए भी आई नो देयर आर इनिशिएटिव्स गोइंग ऑन। तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद करते हैं कि अगले साल शायद वो भी अपने ऑफिस पाकिस्तान में खोलेंगे स्टार्टअप्स के लिए भी। चलिए, ज़बरदस्त। बहुत शुक्रिया आपका अली फाज साहब, आप हमारे साथ शरीक रहे हैं और आपने अपडेट्स बताई हैं पाक लॉन्च के हवाले से। और नाज़रीन, हो सकता है आपके लिए भी बहुत सारी चीज़ें यूज़फुल हों, आप भी उनसे कनेक्ट हो सकते हैं। और यहाँ लेंगे एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि कराची वाटर एंड सेवरेज बोर्ड के मामला कहाँ तक पहुँचे हैं। फॉलो अप स्टोरी आपको देते हैं ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन, और अब आपको बताएंगे कि कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड के हवाले से जो हम स्टोरीज आपको बताते रहे हैं, फॉलो प्रोग्राम्स करते रहे हैं, उसका कुछ इम्पैक्ट भी हो रहा है या नहीं। हमारी इत्तलात है कि उसका इम्पैक्ट हो रहा है, पॉजिटिव इम्पैक्ट हो रहा है, लेकिन उसकी रफ्तार बहुत ही स्लो है। मेडिकल के हवाले से हमने बात की थी कि डिस्पेंसरीज वाटर बोर्ड की बंद हैं, ताले पड़े हुए हैं, हमने आपको दिखाया था, फुटेज भी दिखाई थी। उस हवाले से हमें ये इत्तलात हैं कि एमडी वाटर बोर्ड ने उसका नोटिस लिया है और अफसरान को हिदायत की है कि इन डिस्पेंसरीज की बहाली के लिए काम किया जाए, और वो काम शुरू हो चुका है। उस पर भी हम बात करेंगे, उसके अलावा और भी इश्यूज पर बात करेंगे। हमारे मेहमान इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं, मैं उनसे आपका तारुफ करवाना चाहूँगा। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सैयद रशीद साहब, जो कि चेयरमैन हैं आबकार यूनियन के, वाटर बोर्ड की एक यूनियन है। जनाब बहुत शुक्रिया आपका रशीद साहब। और उनके साथ मौजूद हैं जनाब मोहम्मद जुनेद साहब, जो इसी आबकार यूनियन के जनरल सेक्रेटरी हैं। जुनेद साहब शुक्रिया आपका। और उनके साथ मौजूद हैं जनाब सोहेल मेमन साहब, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं डेमोक्रेटिक लेबर फ्रंट के, ये भी वाटर बोर्ड की लेबर यूनियन है। तो सोहेल मेमन साहब, आपसे शुरुआत करना चाहूँगा। पहले तो ये बताइए कि मेडिकल के हवाले से क्या अपडेट है और क्या वाकई बहाली का काम कुछ शुरू हो रहा है? मेडिकल के हवाले से डीएमडी एचआरडी से हमारी मुलाकात हुई थी वकार हाशमी साहब से। उन्होंने हमसे ये बात कही कि हमने जो है वो डिस्पेंसरीज के हवाले से एमडी ने हिदायत दी थी, तो उनको रेनोवेशन का कहा डीएमएस डायरेक्टर मेडिकल सर्विस को, उसको खोलने के लिए सफाई वगैरह की जाए, उसमें जो भी इक्विपमेंट की ज़रूरत है उसका हमें नोटशीट बना के बजट पेश किया जाए। अच्छा, तो उससे थोड़ी उम्मीद हो चली है कि घारो, चलिया, धावेजी, पिपरी, डमलूटी और गुज्जो पर जो है ये, अगर इन्होंने एमडी साहब ने मुनाफकत ना की, एक्चुअल में एमडी साहब मुनाफकत बहुत करते हैं हमारी, कहते हैं ऑर्डर भी कर देते हैं, उसके बाद करते ही नहीं है, कागजी कार्रवाई हो जाती है सिर्फ कागजी। तो अगर उन्हें वाकई रहम आ गया, वहाँ के अब आउट स्टेशन के मजदूर आपके साथ प्रोग्रामों में रहे भी बहुत सारे, वो अगर यही काम हो जाता है और कराची की 9 माइल की हमारी डिस्पेंसरी को फिर फाल कर दिया जाता है, सीओडी फिल्टर प्लांट की गुलशन इकबाल सामने ही है, एक्सपो सेंटर के पीछे करीब बहाल हो जाते हैं, तो कुछ लोगों को राहत मिल जाएगी कि जो रोज़मर्रा की बीमारियों के हवाले से वो राब्ते में आ जाएंगे। ये बताएं सोहेल साहब कि अगर मरीजों को इलाज की सहूलियत भी नहीं मिल रही है, तो फिर बजट जाता कहाँ है? सालाना बजट कहाँ जाता है? बजट सिर्फ फाइलों का पेट भरते हैं, सिर्फ कागजी कार्रवाई होती है? बजट का अगर आप देखेंगे तो आईटी रिकॉर्ड से आपको मिलेगा कि टोटल 12 से 13 करोड़ रुपए की पेमेंटें होती हैं। मेडिकल स्टोरों की वो निकालेंगे आप, मगर बजट शो पूरा होता है कि जी पूरा खर्च हो गया, और 3 महीने पहले जो है कहते थे जी बजट ही खत्म हो गया, और फिर वो जो है मेडिकल स्टोर हॉस्पिटल्स की लाइबिलिटीज चढ़ा देते। तो हमारी भी समझ से बाहर है कि ये जो 36 करोड़ के बजट में से 12 करोड़ के बाद का बाकी पैसा वो किस मद में खर्च हो रहा है। हमारी इतलात ये भी है कि 30-30 लाख और 40-40 लाख रुपए के अफसरान के जो है अहले खाना और अफसरान के नाम पर बड़े मर्ज दिखा के उनके मेडिकल बिल पास हो जाते हैं, पैसे भी मिल जाते हैं, बिल पास, गरीब मजदूर के लिए पैसे नहीं इनके पास। तो नाज़रीन, इस हवाले से हम वकार हाशमी साहब, जो कि डिप्टी डायरेक्टर एचआर हैं वाटर बोर्ड के, उनसे भी कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे राब्ता होगा हम उनसे भी बात करेंगे और वो इस बात की तस्दीक कर सकेंगे, आगे बताएंगे कि वो लोग क्या कर रहे हैं। रशीद साहब, आपकी तरफ आऊँगा। ये बताइए कि ये मेडिकल के बजट में क्या आप समझते हैं कि घपले हो रहे हैं वाकई में? बहुत बड़े, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो आपके चैनल का और आपका भी कि आपने हमें इस हसास मौजू पर बात करने के लिए मदऊ किया। जहाँ तक आपकी बात है, मेडिकल में वाकई बहुत ज़्यादा घपले हैं। हमने इसके खिलाफ आवाज़ भी उठाई और हमने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर मुजाहरा भी किया, जिसकी क़यादत मैंने बहैसियत आबकार वर्कर यूनियन के चेयरमैन के की, और हमने वहाँ पर अपनी याददाश्त भी पेश की और मुख्तलिफ टीवी चैनल्स को इंटरव्यू भी दिए। उसमें सबसे बड़ा एक मसला मैंने वहाँ पर जो उठाया था वो ये उठाया था कि हमारे 8 करोड़ रुपए का जो हमारा मेडिकल का बजट था वो बगैर किसी वजह की, पहली बात तो कि कहीं किसी चीज़ में शिफ्ट नहीं हो सकता, लेकिन वो तरक्याती फंड में शिफ्ट कर दे गया। यहाँ तो बदकिस्मती ऐसी है कि हमारे हज के पैसे और उम्रे के पैसे भी इस नाअहल इंतजामिया ने, इस नाअहल एमडी ने, अच्छा, मकसद है आप ये देखें कि हज और उम्रे के पैसे आपने दूसरी जगहों पर शिफ्ट कर दिए, तो इससे बड़ी बदबख्ती क्या हो सकती है? मैं इसको बदबख्ती कहूँगा कि जो उम्रे जैसी सादत से लोग महरूम रहे, और ये चले कोविड की वजह से परेशानी थी, लेकिन आप उसको संभाल के रखते,
اس پیسے کو اور وہ اگلے سال اس سے ڈبل لوگ چلے جائیں اس سے تو وہ زیادہ بہتر تھا، لیکن وہاں پر یہ پیسہ تک لگا دیا گیا. دوسرا یہ کہ ہم نے ایم ڈی کو باقاعدہ قانونی طور پر نوٹس بھیجا، ہم نے 17/3/2021 کو، انہوں نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا. ہمارے تقریباً 2.25 ارب روپے سے زیادہ کی اس مزدوروں کے آپ کے پیسے. احتجاج کی تصاویر بھی ابھی اسکرین پہ چل رہی ہیں، ابھی بھی آپ کی چل رہی ہے ہماری اسکرین پہ. اچھا تھینک یو. تو ہم نے اس کے اوپر ایم ڈی کو لیٹر بھیجا، ایک قانونی طور پہ اپنے وکیل کے ذریعے ان کو نوٹس بھیجا، لیکن انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. اس کے جواب نہ وہ اس کا جواب صحیح دیتے غلط دیتے جیسا بھی دیتے، کوئی جواب تو ان کو دینا چاہیے تھا نا، تاکہ ہمیں پتہ لگتا کہ ہاں بھائی، لیکن انہوں نے جواب دینے کے قابل نہیں سمجھا. ابھی میں نے 4 دن پہلے ہی نیب کے اندر ڈی جی نیب کے پاس میں نے ایک 135 صفحات پر مشتمل ایک پوری بک کی شکل میں وہ میں نے نیب کے ڈی جی کو دی ہیں کہ اس کی تحقیقات کی جائے. یہ اس میں آپ نے ثبوت بھی پیش کیے؟ ثبوت بھی پیش کیے اس میں. اس کے علاوہ میرے پاس ابھی یہ میرا فیز 1 ہے، پھر فیز 2 بھی انشاءاللہ تعالی میں لاؤں گا، پھر فیز 3 بھی میرے پاس ہے، پھر فیز 4 بھی میرے پاس ہے، فیز 5 بھی میرے پاس ہے. جو میں اسٹیپ بائی اسٹیپ. اس کا مطلب کرپٹ افسران کی خیر نہیں ہے، آپ نے ساری فائلیں بنا دی؟ ہمارے پاس دیکھیں ساری اطلاعات ہیں، ایسا نہیں ہے. ہم ادارے میں مزدوروں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرتے ہیں، اور مزدوری وہ تمام چیزیں ہم تک پہنچاتے بھی ہیں، ہمیں بتاتے بھی ہیں، ہمیں آگاہ بھی کرتے ہیں کہ آبکار، ان کو یہ پتا ہے کہ آبکار ورکر یونین جو ہے وہ اپنی تمام یونینوں کے ساتھ مل کر ایک جدوجہد کرنا چاہتی ہے. یہ نہیں کہ ہم انفرادی طور پہ نہیں، ہم سب یونینوں کو، کیونکہ سب یونین کے پاس مزدوروں کی نمائندگی ہے اور تمام یونین ہے، مسئلہ سب مزدوروں کا ہی ہے اور مزدوروں کا مسئلہ ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ہم یقینی طور پہ اللہ تعالیٰ کی رحمت، اس کے فضل و کرم سے اور آپ جیسے دوستوں کے تعاون سے، اور آپ دیکھیں گے اس مسئلے کو ہم حل کی طرف بھی لے کے جائیں گے. جتنی فورسز ہیں، ابھی میں پرائم منسٹر آف پاکستان کو بھی لیٹر لکھ رہا ہوں، پریزیڈنٹ آف پاکستان کو بھی لیٹر لکھ رہا ہوں، چیئرمین نیب کو بھی لیٹر لکھ رہا بس ہوں. یہاں میں آپ کو روکوں گا. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں جناب وقار ہاشمی صاحب، جو کہ ڈپٹی ڈائریکٹر HR ہیں واٹر بورڈ کے. ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم وقار صاحب. وقار صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وقار ہاشمی صاحب، شکریہ آپ کا شو میں جوائن کرنے کے لیے. ذرا یہ بتائیے گا پلیز کہ میٹرو 1 نے جو نشاندہی کی میڈیکل کے حوالے سے اور دیگر معاملات کے حوالے سے، تو اس پر کیا نوٹس ہوا ہے اور آپ لوگ کیا کچھ کام کر رہے ہیں اس پر؟ اچھا اختر شاہین صاحب، میں بہت آپ کو آنیسٹلی بتاؤں، میں نے نہیں دیکھا. میں آئی واز ناٹ پارٹ آف یور پروگرام نا، ویسے بھی میں ٹی وی نہیں دیکھتا ہوں، تو مجھے پتہ نہیں ہے کہ وہاں کیا گفتگو ہوئی ہے اور کون مہمان بیٹھے ہیں. مجھے بتایا تھا کسی. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب سہیل میمن صاحب موجود ہیں، سید رشید صاحب موجود ہیں، محمد جنید صاحب موجود ہیں، اور ہم میڈیکل کے حوالے سے، ڈسپینسریز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں جو تالے پڑے ہوئے ہیں، ڈسپینسریز بند ہیں، ملازمین پریشان ہیں، میڈیکل کی سہولیات نہیں مل رہی ہیں. تو اس حوالے سے آپ بتائیے گا کہ کیا کر رہی ہے مینجمنٹ، واٹر بورڈ کیا کر رہا ہے؟ آپ لوگ اس کو بحالی کے لیے کچھ اقدامات کر رہے ہیں؟ کیا ہدایت ملی ہیں؟ گزارش کروں، اس میں کسی ہدایت کی ضرورت اس واسطے نہیں ہے کہ ہمارے یہاں میڈیکل ڈپارٹمنٹ ہے اور اس کا آلریڈی یعنی انڈر SOP اس کا کام ہے کہ وہ واٹر بورڈ کے جو ملازمین ہیں، جو محنت کش ہیں، ان کو ان کی طبی نگہداشت کے لیے اور ان کو صحت کی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے وہ باقاعدہ کام کر رہا ہوتا ہے. وہی تو اس نے کام نہیں کیا جناب، وہی تو اس نے کام نہیں کیا، تبھی ہمیں بولنا پڑا، ورنہ وہ خود کر رہا تھا تو ہم بات بھی نہیں کرتے. نہیں، میں آپ سے گزارش کروں، آپ نے اچھا کیا. یہ دیکھیے ایک ایسے یعنی سوئے ہوئے معاملے کو، اور ویسے بھی آپ کا ٹی وی چینل اور آپ خود بھی ماشاءاللہ میں نے دیکھا ہے کہ مقامی مسائل اور جو شہر کے امور ہوتے ہیں ان کو آپ اجاگر بھی کرتے ہیں، اور یہ کوئی بری بات نہیں ہے. ایسی چیزوں کو اجاگر کرنا چاہیے. اگر ہم سے کہیں کوئی کوتاہی ہوتی ہے یا کسی بھی شعبے میں کسی کام کو نظر انداز کیا گیا ہے یا اس سے توجہ ہٹ گئی ہے، تو اس کو یاد دلانا یہ سسٹم کی بھلائی کا کام ہے، اور یقینی طور پہ آپ کو یہ کریڈٹ جاتا ہے. میں نے گزشتہ ایک ہفتے کے دوران میں آپ کے کچھ کلپس دیکھے ہیں، سنے ہیں، تو ان میں بجا طور پہ آپ نے بہت سارے مسائل کی نشاندہی کی ہے. جہاں تک یہ ڈسپینسریوں والا مسئلہ ہے، اس میں گزارش کر دوں کہ یہ کوئی 2012 تک ہماری ڈسپینسریز کام کر رہی تھیں، پھر کسی نہ کسی وجہ کے ساتھ جو ہے وہ ان کی یعنی یہ کے بعد دیکھ رہی ہے بند ہوتی رہی ہیں.
لیکن ہم ان کی بحالی کے لیے کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ کم از کم جو ہے وہ 5 ڈسپنسریز، جن میں سے 2 آؤٹ اسٹیشن پہ اور 3 کم از کم یہاں شہر میں جو ہے وہ بحال ہو جائیں گی. اس کے انتظامات کر رہے ہیں. جن جگہوں کے اوپر پہلے آپ نے اپنے ٹی وی پہ بھی پروگرام میں جو نشاندہی کی تھی اور بتایا تھا کہ ان جگہوں کا کچھ اور استعمال ہو رہا ہے اور وہاں گڑبڑ ہے، تو ان کی صفائی ستھرائی اور بحالی کے لیے جو ہے وہ آلریڈی ایک ٹیم ہے میڈیکل ڈپارٹمنٹ کی، جو ہمارے ڈائریکٹر میڈیکل سروسز ڈاکٹر عیسیٰ رضا کی سربراہی میں جا کے ان کا معائنہ کر کے اور انجینئرنگ کو ان کے لیے بھیجا گیا ہے کہ اس میں جو یعنی مرمت کا یا صفائی ستھرائی تو کا. وقار صاحب یہ ہم کب تک ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ڈسپینسریز فعال ہو جائیں گی، وہاں پہ مریض جا سکیں گے، ان کو علاج کی سہولت مل سکے گی؟ کب تک؟ کوئی ڈیٹ نہیں؟ دیکھیے انشاءاللہ بہت جلدی یہ کام ہو جائے گا. اور میں گزارش کروں جو مہمان جن کے آپ نے نام لیے ہیں وہ یہاں بیٹھے ہیں اور وہ مزدوروں کے نمائندے ہیں اور ان کے مسائل کے سلسلے میں ان لوگوں سے رابطہ رہتا ہے. یہ اس بات کی تصدیق کریں گے کہ ہم الحمدللہ جتنی یعنی توانائی ہے اور چلیں ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ آپ کا یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ خالی سرکاری بیان نہیں ہوگا بلکہ عملی طور پر یہ نظر ہوتا ہوا نظر آئے گا ہمیں. یہ میں نہیں کہوں گا بلکہ جو لوگ آپ کے پاس بیٹھے ہیں ان سے گواہی لیجیے. چلیں ہم انہی سے مزید بھی پوچھتے ہیں. وقار ہاشمی صاحب بہت شکریہ آپ کا، ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود رہے اور بالکل میٹرو ون نے نشاندہی کی اور آگے بھی کرتا رہے گا، جس کا مقصد یہ ہے کہ مسائل حل ہوں اور ملازمین کے جو ایشوز ہیں وہ سالو ہوں. جناب جنید صاحب آپ کی طرف آؤں گا، کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں واٹر بورڈ کے اندر اصل ایشو اس وقت کرپشن ہے، جس کی وجہ سے سارے معاملات ہو رہے ہیں. آج 2 سال محترم جناب اسد اللہ صاحب کے دور کے اندر کرپشن کا یہ عالم ہے کہ واٹر بورڈ کے امپلائیز کے اس وقت 2 ارب 60 کروڑ روپے کے واجبات ہیں. آپ 1 سال کے اندر آپ نے امپلائیز کو ٹوٹل 20 کروڑ روپے کے واجبات کی ادائیگی کری ہے. اس کے برعکس آپ نے اپنے من پسند ٹھیکیداروں کو 3 ارب 20 کروڑ روپے کی ادائیگی کری ہے. آپ مجھے بتائیں شہر کے اندر 3 ارب 20 کروڑ روپے کے کام کہاں ہوئے؟ کیسے شہریوں کو پانی مل رہا ہے؟ لائنیں صحیح ہوئی ہیں؟ لیکیجز صحیح ہوئی ہیں؟ اس کی نشاندہی ہم بار بار کرتے رہے. اور جہاں تک آپ میڈیکل کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو میڈیکل کے اندر سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ ایک 19 گریڈ کی سیٹ کے اوپر جب آپ ایک 17 گریڈ کے آفیسر کو تعینات کریں گے تو وہ کس طرح کام کر سکے گا؟ ہمارا بجٹ سالانہ ہے 36 کروڑ روپے کا، ہمیں میڈیکل کی مد میں دیے جاتے ہیں 20 کروڑ روپے. 20 کروڑ روپے میں سے صرف اس سال 5 کروڑ روپے افسران کی جو انہوں نے پرائیویٹ علاج کرائے ان کو دیے گئے ہیں. اب 15 کروڑ روپے میں 18,000 امپلائیز بشمول ریٹائرڈ اور آن ڈیوٹی، ان کو کس طرح میڈیکل میں؟ آخری بات کیا کرنا چاہیں گے؟ ٹائم ختم ہو رہا ہے. دیکھیں ٹائم ختم ہو رہا ہے. ہمیں جب اس واٹر بورڈ کے اندر کرپشن کے خلاف لڑائی لڑنی پڑے گی، ہمیں ایکسپوز کرنا پڑے گا افسران کو، ہمیں وہ پیسہ ریکور کرنا پڑے گا، نہیں تو ہم اس طرح پستی میں جاتے رہیں گے. آخری بات مختصر اور آخری بات. شاہین صاحب آپ کے پروگراموں سے واقعی واٹر بورڈ میں میٹرو نے ایک بیڑا اٹھایا اور ہلچل بھی مچ گئی ہے اور کرپشن کے خلاف کام کرنے والی ایجنسیاں بھی اس میں جو ہے وہ سمجھ لیں کہ بہت ہی طریقے سے جو ہے اس کو دیکھ رہی ہیں اور معلومات ہمیں پتہ چلتا رہتا ہے کہ لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں. اور میڈیکل کے حوالے سے بھی اور واجبات کے حوالے سے بتا دوں کہ آپ کے پروگرام میں جو ہے آج سے 1 ماہ پہلے جو طے کیا گیا تھا تو اب تک صرف 81 افراد کو 1 کروڑ. چلیں اس کی اپڈیٹ بھی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم لیں گے. رشید صاحب بس آخری بات مختصر. صرف یہ کہ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کی مدد اور آپ لوگوں کے تعاون سے انشاءاللہ تعالی ہم کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے ہر مزدوروں کا اور اس شہر کے ہر گھر کا مسئلہ پانی اور سیوریج میں حل کریں گے. بہت شکریہ آپ سب دوستوں کا، بہت شکریہ. اور ناظرین آپ نے گفتگو سنی اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ واٹر بورڈ نہ صرف واٹر بورڈ بلکہ اور بھی اداروں کے جو مسائل ہیں ہم آپ تک پہنچاتے رہیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان اختر شاہین رند کو آج کے میٹرو میٹر سے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.